18 फैमिली मेंबर कुछ लम्हों में खत्म हो गए दोस्तों। ये पाकिस्तान का वीडियो है, इसे पूरा देखें। जो सैलाब में फंसे हुए हैं अपने माल को और अपने बच्चों को अपने समेटे हुए हैं, लेकिन कश्तियां नहीं है, नाव नहीं है, निकल नहीं सकते हैं। वो सैलाब इतना खतरनाक था, वो बाढ़ इतनी खतरनाक थी। जरा गौर से सुनना, इधर का एक सैलाब आता है और वो सैलाब इतना खतरनाक था कि कई लोगों को बहा कर ले गया, कई बच्चों को उसने पानी में गर्क कर दिया, मवेशी पानी में बह गए, जितने चार पैर वाले जानवर थे, भेड़ बकरियां भैंसे गाय, पानी में बह गए और मारे गए। कुछ लोग अपना इलाका छोड़ रहे हैं, कुछ ऐसे हैं जो उसी में फंस गए हैं। ऐसे मंजर को देखे और जब सैलाब थोड़ी देर के लिए रुका, थोड़ी देर के लिए जब सैलाब रुका तो मंजर इतना भयानक था, उस गांव का, बस्ती का मंजर इतना भयानक था कि उस भयानक मंजर को लोग देख रहे हैं कि ये क्या हुआ। ये घर कितना मजबूत था लेकिन आज ढह गया। ये कितना अमीर आदमी था, आज उसका माल बह गया। कुछ लोग हैं जो उस सैलाब में फंसे हुए हैं अपने माल को और अपने बच्चों को अपने समेटे हुए हैं, लेकिन कश्तियां नहीं है, नाव नहीं है, निकल नहीं सकते हैं। इस भयानक मंजर पर एक आदमी की नजर पड़ती है कि पानी में आधे से ज्यादा डूबा हुआ एक पेड़ है, एक दरख्त है जो आधे से ज्यादा डूब गया है पानी के अंदर। लेकिन जब उसने डूबे हुए उस पेड़ पर नजर डाली तो उसकी एक ब्रांच पर, उस पेड़ के एक टहनी से लगा हुआ एक मजबूत टहनी पर एक आदमी बैठा हुआ है, और जिस डाल पर आदमी बैठा हुआ है उसी डाल के ऊपर एक खतरनाक और जहरीला सांप भी मौजूद है। सैलाब इतना खतरनाक था, सांप इंसान का दुश्मन और इंसान सांप का दुश्मन। इंसान सांप को देखता है तो फौरन मारने की कोशिश करता है, और सांप जब अकेले में किसी इंसान पर हावी हो जाए तो उसको डंक मारने की कोशिश करता है, डसता है। लेकिन हैबत सैलाब की इतनी ज्यादा है कि सांप इंसान को देख रहा है और उसी टहनी पर, उसी डाल पर आदमी सांप को देख रहा है, लेकिन आदमी सांप को नहीं मारता है और सांप इंसान को नहीं डस रहा है। वो जानता है कि नीचे पानी है, अगर ये आदमी गिरा तो ये मरेगा, और सांप भी जानता है कि अगर हम गिरे तो हम मरेंगे। इस मंजर को देखकर इंसान न सांप को मार रहा है, न सांप इंसान को मार रहा है। कुछ लोग दूर से इस मंजर को देख रहे हैं। तसव्वुर कीजिए कि सैलाब इतना भयंकर, इतना खतरनाक, और इस मंजर को कुछ लोग दूर से देख रहे हैं। लेकिन ऐसे मंजर पर जहां सांप भी इंसान को डसने की कोशिश नहीं कर रहा है, यहां ऐसे दुनिया परस्त और दुनिया तलब लोग और कुत्ते के जानवरों जैसी सिफत रखने वाले लोग ऐसे भी थे, जहां आए और इन लोगों से कहने लगे कि तुम सैलाब में फंसे हो, हम तुम्हारी मदद के लिए आए हैं, तुम अपना माल हमारे हवाले कर दो, हम इनकी हिफाजत कर लेंगे, और जब तुम्हें इस मुसीबत से छुटकारा मिले तो हम तुम्हारा माल तुम्हें वापस कर देंगे। और इन भोले भाले मुसीबत में फंसे हुए लोगों ने अपना सामान, अपना सोना चांदी जो बचा सके थे, उन्होंने इन लोगों के हवाले कर दिया, और ये रफू चक्कर हो गए, लेकर भाग गए। गौर कीजिए, उन मजबूर लोगों की मजबूरी का भी फायदा इन लोगों ने उठाया। जहां एक सांप इंसान को डसने की हिम्मत नहीं कर रहा है, और जहां एक इंसान सांप को मारने की हिम्मत नहीं कर रहा है, वहां ये इंसान कितना गिर चुका है। वहां ये दुनिया तलब इंसान और दुनिया परस्त इंसान, नाजायज माल को कमाने वाला और दुनिया की मोहब्बत को रंगने वाला ये इंसान कितना नालायक और कितना बड़ा कमीना है, जो ऐसे मौके पर भी मजबूर लोगों की मजबूरी को न समझ सका और उनका माल लेकर फरार हो रहा है। आप अंदाजा लगाइए, सोचिए कि इंसान कितना ज्यादा मफाद परस्त हो चुका है। ये सांप से ज्यादा जहरीला हो चुका है। सांप अपने जहर से इंसान को डसना छोड़ रहा है, लेकिन ये कमीना इंसान अपनी कमीनगी इंसान से नहीं छोड़ रहा है।
یہ سوچیے اور تصور کیجئے کہ انسان کتنا گر چکا ہے کہ ایک موقع پر سانپ بھی انسان کو کاٹنے کی جرت نہیں کر رہا ہے، لیکن انسان انسان کو کاٹ رہا ہے، انسان انسان کو ڈس رہا ہے، اور ایسے موقع پر بھی اس کا پیسہ چھین کر، اس کی دولت لے کر یہ بھاگ جاتے ہیں یہ کہہ کر کہ ابھی تم مصیبت میں ہو، ہمارے حوالے کر دو، جب تمہارے مصیبتوں کے دن ختم ہوں گے ہم تمہارے حوالے کر دیں گے، اور اس کے بعد ان کا پتہ نہیں چلتا۔ اس دنیا کی دولت نے ہمیں اتنا ہمیں برباد کر دیا، بالکل کتا صفت انسان بنا دیا۔ اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا یوشک الامم ان تدع علیکم کما تدع الکلۃ علی قصتها، تمہارے اوپر ایک ایسا زمانہ آ جائے گا، تمہارے اوپر ایک ایسا زمانہ آ جائے گا کہ جیسے بھوکے لوگ دسترخوان کے اوپر ٹوٹ پڑتے ہیں، اسی طریقے سے تمام لوگ تمہارے اوپر ٹوٹ پڑیں گے۔ صحابہ صلی اللہ علیہ نبی کہہ رہے ہیں جیسے بھوکے لوگ دسترخوان کے اوپر ٹوٹ پڑتے ہیں، ویسے ہی دنیا ساری کی ساری دنیا تمہارے اوپر ٹوٹ پڑے گی۔ آپ دیکھ لیجئے یہ ٹوٹنا ہی تو ہے، یہ ٹوٹنا ہی تو ہے۔ پیٹرول 100 کے پار، ڈیزل بھی اسی کے مقابل، گیس سلنڈر کی قیمت، سرسوں کے تیل کی قیمت، یہ ساری قیمتوں کو آپ ایک طرف رکھیے، لیکن اس کے باوجود ہم پریشانیاں اٹھا لیں گے، سب کچھ برداشت کر لیں گے، لیکن ووٹ ہم انہی کو دیں گے۔ یہ کیا ہے؟ تسلط دیکھیے، وہ زہر گھولنے میں کامیاب ہو گئے اور سب کو ایک پلیٹ فارم پر لے آئے۔ ہم یہی ڈھونڈتے رہے کہ ہمارا کون ہے، ہماری آواز کون اٹھا رہا ہے، ہمیں حق کون دلا رہا ہے۔ تم حق کی بات کر رہے ہو، اپنا وجود بچانے کی فکر کرو۔ اب تو ہم اسی میں ابھی پڑے ہوئے ہیں، اور کسی چینل والے نے ہمارا انٹرویو لیا، کہا کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ جرجی صاحب کیا بی جے پی مسلمانوں کو برباد کر رہی ہے؟ میں نے کہا نہیں، بی جے پی مسلمانوں کو کبھی برباد کر ہی نہیں سکتی۔ یہ آپ غلط سوچتے ہو کہ بی جے پی آ جائے گی ہمیں برباد کر دے گی، نہیں۔ جس دن بی جے پی مسلمانوں کو برباد کرے گی اس دن بی جے پی خود برباد ہو جائے گی۔ یہ سوچو، بی جے پی کبھی مسلمانوں کو برباد نہیں کرے گی، کیونکہ جب مسلمان برباد ہو جائیں گے تو پھر وہ کس کے نام پر حکومت کرے گی؟ وہ مسلمانوں کو باقی رکھے گی، وہ مسلمانوں کو بچائے گی، وہ مسلمانوں کی حفاظت بھی کرے گی، کیونکہ انہی کو رسوا کر کے، انہی مسلمانوں کو بدنام کر کے اس کو حکومت چلانا ہے۔ وہ مسلمانوں کو برباد نہیں کرے گی۔ مسلمانوں کو برباد کرنے کے بعد پھر وہ حکومت کس پہ کرے گی؟ اس کو حکومت میں باقی رہنے کے لیے مسلمانوں کو باقی رکھنا ضروری ہے۔ اس لیے آپ یہ تصور مت کریے کہ ہمیں بی جے پی برباد کر دے گی، نہیں، پریشان کرے گی، برباد نہیں کرے گی۔ پریشان کرے گی، ہوا کھڑا کر کے تمہیں انڈیا سے نکالا جائے گا، این آر سی CAA آئے گا، یہ سب ہوا کھڑا کر کے آپ کو پریشان کرے گی۔ دیکھا نہیں آپ نے جتنا ہی لوگوں نے گائے کے نام پر ہم کو برباد کیا، بدنام کیا، گائے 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 گائے، لیکن آج گوگل پہ ڈالیے اور یوٹیوب پہ سرچ کیجئے ہندوستان کے اندر سب سے بڑا گائے کے گوشت کا ویاپاری کون اور گائے کو کاٹنے والا کون؟ تو الحمدللہ ثم الحمدللہ اس میں کسی مسلمان کا نام نہیں بلکہ ایک بی جے پی کے نیتا کا نام آئے۔ یہ صرف ہمیں بدنام کرتے ہیں، گائے گائے گائے۔ اللہ تعالیٰ نے ایسا کر دیا کہ لو پیو گائے کا پیشاب اور کھاؤ گائے کا گوبر، ایسی جگہ پہنچا دیا ہے کہ تم مسلمانوں سے گائے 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 کرتے ہو۔ پڑھو، ابھی ہمارے یہاں ایک علاقے میں مودی جی نے کیا کہا تھا، جو پشو دودھ نہیں دیتے یعنی بیل، وہ ان کی گوبر کو بھی اتنا قیمتی بنا دیں گے کہ لوگ اس کو سڑک پہ پڑا ہوگا تو اٹھا کے اپنے گھر لے جائیں گے، اس سے بھی پیسہ آئے گا۔ مشین، پتہ نہیں رات میں سپنے میں کون بتاتا ہے ہمارے دیش کے چوکیدار کو، گوبر سے بھی پیسہ آئے گا۔ ہم 5 سال انتظار کریں گے کیسے آتا دیکھیں گے۔ تو یہ حالت ہے ہماری۔
टूट पड़ेंगे सारे लोग तुम्हारे ऊपर। साहबा ने कहा क्या उस वक्त हम तादाद में कम होंगे? अल्लाह के नबी ने फरमाया नहीं, उस वक्त तुम तादाद में कम नहीं होगे, तुम्हारी तादाद बहुत ज्यादा होगी, लेकिन बेकार, जैसे समंदर में कूड़ा करकट पड़ा होता है, लहर आती है, मौज आती है, कूड़ा करकट को भगा ले जाती है, ऐसी दुनिया की सारी कौमें तुम्हें जहां चाहेंगी वहां ले जाएंगी, जैसे चाहेंगी वैसे नचाएंगी। बंगाल वालों, हमारे और आपके घर की लड़कियां टीका लगाती हैं, टीका, और ये चीज हमने सिर्फ बिहार और बंगाल में देखी है। ये गैर मुस्लिमों की मुशाबिहत है। आप अपने घर में अपनी बहनों, बेटियों, बीवियों से कहो कि ये टीका लगाना बंद करें। बिंदी लगाती है ये। मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, जो जिस कौम की मुशाबिहत करेगा कयामत के दिन उसी के साथ उठाया जाएगा। क्या आप चाहते हैं कि हमारी और आपकी मां, बहन, बेटियां कल कयामत के दिन गैर मुस्लिमों के साथ उठाई जाएं? दुनिया, अल्लाह के नबी से पूछा, ये कहा, फरमाया कि ऐसा क्यों? कहुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत, अल्लाह रब्बुल आलमीन दुनिया की मोहब्बत तुम्हारे दिलों में डाल देगा। आज दुनिया की मोहब्बत हमारे दिलों में डाल दी गई है। कहीं से भी मिले माल, बस माल आए, और जितना आए वो हम तक रहे, हम आपको नहीं देंगे। इस दुनिया की हिर्स ने और लालच ने हमें बिल्कुल कुत्ता बना दिया है। हमारे और आपके गांव में एक बैल मरा पड़ा है, एक बैल मर गया है। सुनिए एक मिसाल, एक बैल मर गया है और उस मरे हुए बैल के पास एक कुत्ता आया है और उस मरे हुए बैल का गोश्त नोच नोच के खा रहा है। उस मरे हुए बैल की बदबू दूसरे कुत्तों को लगी, दूसरे कुत्ते भी उस मरे हुए बैल का गोश्त खाने आ रहे हैं, लेकिन ये कुत्ता जिसने सबसे पहले इस बैल के गोश्त पर मुंह मारा, वो कुत्ता जब दूसरे कुत्ते को आता हुआ देखता है तो भौंकता है, अपना दांत दिखाता है, अपना पैर उठाता है और भौंक भौंक कर उस कुत्ते को वहां से भगा देता है। इस कुत्ते से पूछो कि तू कितना गोश्त खा लेगा? 2 किलो, 3 किलो, 4 किलो, ज्यादा से ज्यादा 5 किलो, लेकिन यहां तो 3 कुंटल है। मरा हुआ बैल, उसका वजन 3 कुंटल है, तू कितना खा लेगा? 2 किलो, 3 किलो, 4 किलो, ज्यादा से ज्यादा 5 किलो। लेकिन कुत्ते को यह गवारा है कि बकिया गोश्त बेकार होता है, हो जाए, लेकिन दूसरे कुत्ते को हम नहीं खाने देंगे। आज यही सिफत हमारे अंदर आ गई है। यह सुनना पड़ेगा तुम्हें नहीं, तुम्हारे बाप को भी सुनना पड़ेगा। सारी दौलत हमें मिल जाए, लॉटरी खरीदी, लग गई और 5 लाख मिल गए, अब उस 5 लाख में हम किसी और को नहीं दे सकते हैं। इसको कहते हैं कुत्ता। आईपीएल में सट्टा लगाया, जीत गया 5 लाख, अब हम ही के पास रहे, दूसरे के पास नहीं। इसको कहते हैं मरे हुए बैल का गोश्त खाने वाला कुत्ता। मैं बोलूंगा ये, और इसके बावजूद जो खेलेगा वो सोचेगा कि मौलाना जर्जीस ने कुत्ता किसको कहा था। तसव्वुर करो कि हमारी हालत क्या हो चुकी है। जबकि हालत यह थी कि एक सहाबी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं और कहते हैं कि अल्लाह के नबी, मेरे चंद गुलाम हैं, मैंने उनको खरीदा है, मेरे चंद गुलाम हैं, कभी कभी वो हमारे माल में खयानत करते हैं, कभी कभी वो हमको झूठ बोलते और धोखा देते हैं। मैं उनकी खयानत करने पर उनको थोड़ी बहुत सजा भी देता हूं, मारता भी हूं। अय अल्लाह के नबी, क्या ये जुल्म तो नहीं है? भाई वो खयानत करते हैं, चोरी से हमारा माल चुरा लेते हैं, धोखा देते हैं हमें। अगर मैं उनको मारता हूं तो कयामत के दिन मुझसे हिसाब व किताब तो नहीं होगा? देख रहे हैं आप ये सवाल, कयामत के दिन कोई हिसाब व किताब तो नहीं होगा हमसे? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कयामत के दिन तराजू लाई जाएगी। उस सहाबी से क्या कह रहे हैं, इधर सुनो, उस सहाबी से क्या कह रहे हैं? कयामत के दिन तराजू लाई जाएगी और उस तराजू के अंदर उनकी खयानत, उनका धोखा रखा जाएगा।
जो उन्होंने तुम्हारे माल की चोरी की है और तुम्हारा माल चुराया या धोखा दिया, उसको एक तरफ रखा जाएगा, और तुमने उनको मारा है, सजा दी है, उस सजा को तराजू के दूसरे पल्ले पे रखा जाएगा। और जब तराजू उठाई जाएगी, अगर तुम्हारी सजा उठ गई और उनके धोखे का पल्ला झुक गया तो उनको सजा मिलेगी जहन्नम के अंदर। और अगर तुमने उनको मारा, अगर तुम्हारा जुल्म का पल्ला झुक गया और उनका धोखा और उनकी खयानत का पल्ला उठ गया, तो कयामत के दिन तुम्हें सजा दी जाएगी। यानी तुमने उनको उनके धोखे और उनकी खयानत से ज्यादा सजा उनको दी है, तो तुम्हें सजा दी जाएगी जहन्नम के अंदर। ये सहाबी कहते हैं, अल्लाह के नबी, ये तो बड़ा अजीब मामला है, ये तो बड़ा अजीब मामला है। तब तो फिर पता नहीं हमारी सजा कितनी ज्यादा होगी। अब तो बेहतर यही है कि अपने आप को जहन्नम के अजाब से बचाने के लिए मैं इन तमाम गुलामों की छुट्टी कर दूं, इनको मैं रिहा कर दूं, इनको आजाद कर दूं। वो सहाबी दूसरे दिन आते हैं और कहते हैं, अय अल्लाह के नबी, आप गवाह रहिए, मैंने अपने सारे गुलामों को आजाद कर दिया। ये है जहन्नम का डर, ये है हिसाब व किताब का डर जो हमारे अंदर नहीं है, होना चाहिए, हमारे अंदर नहीं है, होना चाहिए। मेरे प्यारे साथियों, उन्होंने सोचा हमने इनको जो सजा दी कहीं ऐसा ना हो कि इनके जुर्म से ज्यादा हो और फिर हमें जहन्नम में डाला जाए। उन्होंने सारे कैदियों को, सारे गुलामों को आजाद कर दिया, सारे गुलामों को आजाद कर दिया। मेरे भाइयों, हजरत उस्मान गनी ने अपने गुलाम का कान मरोड़ा। एक दिन कहने लगे, इधर आओ, मैंने एक दिन तुम्हारा कान मरोड़ा था, आज तुम भी अपना बदला ले लो। कयामत के दिन में बदला नहीं दे सकता। उस गुलाम ने कहा, नहीं, आप आका हैं, आप हमारे मालिक हैं, हम आपसे बदला नहीं लेंगे। अमीरुल मोमिनीन ने कहा, नहीं नहीं, तुम्हें इंतकाम लेना होगा। इन्होंने कहा, तुम मेरे मालिक हो, मैं कैसे इंतकाम लूं, आपको कैसे कान मरोड़ूं। हजरत उस्मान गनी कहते हैं, जाओ, मैंने तुम्हें आजाद कर दिया, आज के बाद तुम मेरे गुलाम नहीं हो, क्योंकि इस पे तुम रहोगे मैं फिर किसी गलती पर तुम्हारा कान मरोड़ दूंगा। ऐसा ना हो कि कयामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे इसका भी हिसाब देना पड़े। उन्होंने अपने गुलाम को आजाद कर दिया। मेरे प्यारे साथियों, एक सहाबी वो थे जो नमाज पढ़ने लगे और नमाज ही के अंदर उनका ख्याल उनके बाग में चला गया। मेरे बाग में कितने खजूरों के पेड़ हैं, ये खजूरों के पेड़, जब खजूर पैदा होंगे तो बाजार में इतने इतने का खजूर बिकेगा, हमें इतना प्रॉफिट होगा। ये पढ़ते गए, ये सोचने लगे और रकात भूल गए, रकात भूल गए। 4 रकात वाली नमाज या तो 3 पढ़ ली या 5 पढ़ ली, भूल गए। वो आए, कहने लगे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा हो गया है। आपने कहा, हो जाता है, कभी कभी भूल चूक हो जाती है। लेकिन इस सहाबी ने सोचा कि इस बाग की वजह से, जो खजूरों का बाग है, इस बाग की वजह से मेरा दिमाग बट गया है, इसकी पैदावार पे चला गया है। ये बाग रहेगा तो मैं बार बार सोचता रहूंगा और मैं नमाज में भूलता रहूंगा, यानी नमाज में ज्यादा दिमाग नहीं लगेगा, बाग की तरफ दिमाग लगेगा। आते और अल्लाह के नबी से कहते हैं कि अल्लाह के नबी, मैं अपना पूरा का पूरा बाग सदका कर रहा हूं, खैरात कर रहा हूं, मैं इस बाग ही को नहीं रखूंगा जो नमाज में डिस्टर्ब करता है, जो बाग को ही को हम अल्लाह के राह में सदका और खैरात कर रहे हैं, इसको गरीबों और मिस्कीनों में इसके फल बांट दो। हमें नहीं चाहिए ऐसा बाग जो कयामत के दिन अल्लाह के सामने हमें इसका जवाब देना पड़े, अल्लाह के सामने उसके जवाब हम दे हो जाए। ये बाग हमें नहीं चाहिए जो बार बार हमारी रकातों को भुलवा रहा है। मेरे भाइयों, ये थे जहन्नम के अजाब से डरने वाले और कयामत के दिन की फिक्र करने वाले। ये लोग थे हिसाब व किताब से डरने वाले। मालिक यौमिद्दीन, वो कयामत के दिन का पूरा पूरा मालिक है और उस दिन हमें हिसाब व किताब देना होगा उस रब के सामने। 1.25 घंटे की इस तकरीर के बाद, कल तो मुझे 10:30 बजे टाइम मिल गया, आज मुझे 11:30 पे आपने टाइम दिया, जबकि कहा यह गया था कि 11 बजे दे देंगे, लेकिन फिर भी लेट कर दिया। बंगाल में आमतौर पर जलसे 12 और 12:30 बजे से ज़्यादा नहीं चलते, आज तो फिर भी 1:15 बज गया है। तो मेरे प्यारे साथियों, इससे ज़्यादा जलसा होना भी नहीं चाहिए, लेकिन अभी आप बैठिएगा, जाइएगा नहीं। मैं एक बात और सुना देता हूं आपको, और वो बात क्या है, तसव्वुर कीजिए कि वो क्या जज्बा था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, कोई है जो 100 ऊंट अल्लाह की राह में दे,
میں ضمانت دیتا ہوں کہ وہ جنت میں جائے گا. عثمان غنی اٹھے کہتے ہیں کہ 100 اونٹ میں دے رہا ہوں. آپ نے کہا لوگوں عثمان نے 100 اونٹ دے دیے, عثمان کے علاوہ کوئی ہے جو 100 اونٹ اور دے؟ حضرت عثمان دوبارہ اٹھتے ہیں کہ 100 اور دے رہا ہوں. آپ نے کہا لوگوں عثمان کے علاوہ کوئی اور دے گا؟ پھر عثمان اٹھے کہ میں 100 اور دے رہا ہوں. اللہ کے نبی نے کہا عثمان تم 300 دے چکے ہو, اب تم سے نہیں, عثمان کے علاوہ کوئی اور ہے؟ پھر عثمان اٹھے کہ میں 100 اور دے رہا ہوں. آپ نے کہا عثمان اب بس کرو, 400 ہو گئے, تم سے نہیں, عثمان کے علاوہ کوئی اور ہے؟ پھر عثمان اٹھے کہ میں 100 اور دے رہا ہوں. بار بار دوسرا اٹھنے کا نمبر ہی نہیں دے رہے, عثمان ہی پہلے اٹھ جاتے. 7 بار کہا, 7 بار عثمان نے دیا. اللہ کے نبی کو ہی چپ ہونا پڑا, یہ سوچ کر کہ اب میں جتنا کہوں گا یہی اٹھیں گے, دوسرا کوئی اٹھے گا ہی نہیں. تو آپ نے فرمایا لوگوں 700 اونٹ دے کر عثمان نے آج اتنا بڑا نیک کام کیا ہے, اتنا بڑا نیک کام کیا ہے کہ اللہ نے ابھی جبریل کو بھیج کر فرمایا عثمان سے کہہ دو ما ذرہ عثمان, ما ذرہ عثمان, ما ذرہ عثمان, ما عمل بعد اليوم قط. اے عثمان آج کے بعد اگر تو ایک بھی نماز نہ پڑھے گا, ایک بھی نیک کام نہیں کرے گا, پھر بھی اللہ تجھے جنت دے کر رہے گا. اتنا بڑا نیک کام, صدقہ و خیرات کا معاملہ دیکھ رہے ہیں, اسی سے تو جنت ملتی ہے. مسجد نبوی جب بن کر تیار ہوئی تو شاید آپ نہ جانتے ہو, میں آپ کو بتاؤں, مسجد نبوی بننے کے بعد 4 مہینے تک اندھیرے میں نماز ہوئی. صحابہ کے پاس اتنا تیل نہیں تھا کہ وہ چراغ جلا سکیں. مغرب کی, عشاء کی اور فجر کی نماز بھی اندھیرے میں پڑھی جاتی تھی. 4 مہینے تک اس میں چراغ نہیں جلا. ایک دن اللہ کے نبی عشاء کی نماز پڑھانے کے لیے جب مسجد نبوی میں گئے تو کیا دیکھتے ہیں, روشنی آ رہی ہے, چراغ جل رہا ہے. آپ جب مسجد کے اندر گئے تو سارے صحابہ صف لگائے بیٹھے ہیں, چراغ کی روشنی میں صحابہ کے چہرے دکھ رہے ہیں. آپ نے پوچھا کس نے چراغ جلایا؟ حضرت تمیم داری اٹھتے ہیں, کہتے ہیں انا یا رسول اللہ, میں نے. اے اللہ کے نبی میرے پاس کچھ تیل زیادہ آ گیا تھا, میرے گھر کا خرچہ چل گیا, بقیہ تیل میں لے آیا. اے اللہ کے رسول چراغ جل گیا, اب انشاءاللہ کئی دن تک چراغ چلتا رہے گا, کیونکہ جتنا زائد تیل تھا وہ میں نے مسجد میں لا کر دے دیا. آپ نے نماز پڑھائی اس روشنی میں, اور چراغ کی روشنی میں نماز پڑھانے کے بعد جب آپ کھڑے ہوئے نماز کے بعد تو آپ نے کہا لوگوں تمیم داری نے آج مسجد میں تیل لا کر چراغ جلایا. آج تمیم داری نے صرف اس مسجد کو روشن نہیں کیا, اس مسجد کو نہیں چمکایا, قد نورت الاسلام, آج تمیم داری نے پورا اسلام چمکا دیا ہے, آج پورے اسلام کو روشن کر دیا ہے, آج پورا اسلام جگمگا گیا ہے. ایک چراغ چلانے کی وجہ سے اللہ کے نبی نے کہا پورا اسلام جگمگا دیا ہے. غور کرو کہ آپ کے ہاں جو مسجد بن رہی ہے, جو صحن بچھ رہا ہے اور جو لینٹر پڑ رہا ہے, اس میں اگر آپ تعاون دیتے ہیں تو کتنا بڑا ثواب ہوگا, کتنا بڑا کار خیر ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ جرجیت صاحب یہ کہیں ہے کوئی جو پورا کا پورا خرچہ اٹھانے کے لیے تیار ہو. اور القہار, آج کی دنیا کا بادشاہ, آج کی مملکت کس کے ہاتھ میں, آج کے دن پورا کا پورا مالک کون ہے؟ للہ. آج کے دن پوری کی پوری بادشاہت اللہ کے اختیار میں, اللہ کے ہاتھ میں. الواحد جو اکیلا تنے تنہا پوری کائنات کا مالک ہے, آج کے دن اس نے کسی کو 1 انچ زمین کا بھی مالک نہیں بننے دیا ہے. آج کے دن کی پوری بادشاہت اکیلے اللہ کے پاس ہے. القہار جو زبردست ہے, جو بہت ہی زیادہ زبردست طاقتور, آج کے دن کی بادشاہت اس کے علاوہ کسی کے پاس نہیں. کیسا محسوس ہوگا؟ کچھ دنوں کے لیے کر لو, لیکن اس دن نہیں چلے. کوئی کسی کے اوپر ذرہ برابر ظلم نہیں کر سکے گا,
کوئی کسی کے اوپر ذرہ برابر بھی حکومت نہیں چلا سکتا ہے, کوئی کسی کے اوپر ذرہ برابر بھی مالک نہیں ہوگا. سب کو لائن میں کھڑا کر دیا جائے گا, سب کی شکایتیں سنی جائیں گی. یہاں تک کہ اگر دنیا میں کسی سینگ والی بکری نے کسی بے سینگ والی بکری کو مارا ہوگا تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس بے سینگ والی بکری کو سینگ دے گا اور اس کو بھی حکم دے گا کہ تو بھی اپنا انتقام لے لے, تو بھی اپنا بدلہ لے لے. وہ بے سینگ والی بکری کو طاقت دے گا اور بے سینگ والی بکری سینگ والی بکری کو مارے گی جس نے دنیا میں مارا. اور جب سب کا انصاف ہو جائے گا, سب کا عدل ہو جائے گا, پھر اللہ کہے گا تم سب مٹی میں مل جاؤ, تم سب مٹی میں چینج ہو جاؤ. ان جانوروں کو مٹی میں تبدیل کر دیا جائے گا, مٹی میں چینج کر دیا جائے گا. اس دن کی حالت کچھ اس طریقے کی ہوگی. غور کرو, جب جانوروں کو بھی پورا کا پورا انصاف ملے گا تو انسانوں کو کیوں نہیں ملے گا؟ الیوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ. الیوم لا تملک نفس لنفس شیئا. آج کے دن کوئی انسان کسی دوسرے انسان کا مالک نہیں ہے. آج کے دن کوئی جان کسی دوسرے جان کی مالک نہیں ہے. آج کے دن کوئی انسان کسی دوسرے انسان پر ذرہ برابر اختیار نہیں رکھتا. والامر یومئذ للہ. سارے معاملات اور اختیارات اللہ کے ہاتھ میں ہوں گے. کشمیر کی سرزمین پر جن لوگوں نے 29-30 سال پہلے کشمیری پنڈتوں کو ان کے گھروں سے بے گھر کر کے ظلم و ستم کیے, وہ بھی لائن میں کھڑے ہوں گے. جنہوں نے گجرات میں اپنے ایک اشارے پر ہزاروں لوگوں کو مروا دیا ہوگا وہ بھی لائن میں کھڑے ہوں گے. ہندو اور مسلمان کی کوئی قید نہیں. صورتحال وہاں یہ ہوگی کہ دنیا کے اندر اگر کسی نے کسی کو قتل کیا ہوگا تو مرنے والا مقتول جس کو مارا گیا میدان محشر میں اپنے قاتل کو ڈھونڈے گا, تلاش کرے گا کہ میرا قاتل کہاں ہے, اور وہ تلاش کر لے گا. فَيَأْخُذُ بِرَاسِهِ. وہ اس کے سر کو پکڑ لے گا. يَجِيءُ الْمَقْتُولُ بِالْقَاتِلِ. پھر وہ مقتول قاتل کا سر پکڑ کر کھینچتا ہوا بیچوں بیچ میں لائے گا اور اس کو اللہ کے سامنے لا کر کھڑا کر دے گا. اللہ اس مقتول سے جس کو دنیا میں مارا گیا پوچھے گا اس آدمی کو سر کے بال پکڑ کر کھینچ کر لائے ہو کیوں؟ وہ کہے گا الہ العالمین, اس کو میں کھینچ کر پکڑ کر لایا اور تیرے سامنے لا کر کھڑا کر دیا. سل ھذا لما قتلنی. آج تو اس آدمی سے سوال کر, آج تو اس سے پوچھ کہ اس نے دنیا میں مجھے کیوں مارا تھا, اس نے دنیا میں مجھے کیوں قتل کیا تھا. اے اللہ میرا قصور کیا تھا؟ میری بیوی بیوہ ہو گئی اس کا قصور کیا تھا؟ میرے بچے یتیم کر دیے گئے ان کا قصور کیا تھا؟ اس آدمی نے مجھے مارا, اس آدمی نے مجھے قتل کیا, میرے بچوں کو یتیم اور میری بیوی کو بیوہ کیا. اللہ مجھے آج تک ریزن پتہ نہ چلا, مجھے آج تک پتہ نہ چلا کہ اس نے مجھے کیوں مارا, کیوں قتل کیا. اے اللہ پوچھ اس سے کہ اس نے مجھے کیوں مارا. مقتول قاتل کو تلاش کر لے گا, کوئی بچے گا نہیں. آپ کا علاقہ تو کلیا چک سے چلے جائیے اور موجم پور تک بڑا مشہور ہے مار دھاڑ میں. یہاں شاید گاجر اور مولی کی قیمت انسان کی جان کی قیمت سے زیادہ ہے.
पिछले महीने श्री रामपुर में प्रोग्राम था मेरा, यही श्री रामपुर में, और जिस दिन जलसा था उसी दिन पता चला कि वो हाड़ूचक इलाके के 1-2 लोगों को कत्ल कर दिया गया। एक तो मौके वारदात पे मर गया और दूसरा हॉस्पिटल जाने के बाद उसका इंतकाल हुआ। ये सूरत है। फरमाया क़यामत के दिन मकतूल अपने कातिल को ढूंढ लेगा और उसके सर के बाल पकड़ कर लाएगा और अल्लाह के सामने पेश करके कहेगा सल्लिमा कतलनी सलहाजा लिमा कतलनी, इससे पूछ के इसने दुनिया में मुझे क्यों मारा था। पूरा का पूरा बदला और पूरा का पूरा इंतकाम कयामत के दिन ही मिलेगा। दुनिया में कोई अदालत ऐसी नहीं है जो इंसान को उसके अच्छाइयों का पूरा पूरा बदला दे दे और उसकी बुराइयों की पूरी पूरी सजा दे दे। दुनिया में कोई अदालत ऐसी नहीं है। आपका बेटा डूब रहा है, उसको तैरना नहीं आता है। जर्जी साहब तैरना जानते हैं। दरिया के किनारे बाप रो रहा, मेरा बेटा डूब रहा है, कोई है बचाओ। जर्जी साहब ने छलांग लगाई, तैरते हुए गए और उसके बेटे को पकड़ लिया और तैरते हुए आए और उसको निकाल दिया। उसका पेट वेट दबाकर पानी निकाला और किसी तरीके से उसकी जान बच गई। मुझे इनाम, लड़के का बाप इनाम दे रहा है। कितना इनाम देगा? कितना इनाम देगा लड़के का बाप? 10,000, 20,000, 50,000, 1 लाख, ज्यादा अमीर हुआ तो 5 लाख, उससे ज्यादा अमीर हुआ तो 10 लाख। लेकिन क्या उसके बच्चे की जान बचाने की कीमत 10 लाख है? क्या उस आदमी ने, उस बच्चे के बाप ने मुझे पूरी की पूरी कीमत दे दी? और किसी ने एक बादशाह से सवाल किया कि बादशाह सलामत, तुम इस वक्त अपनी हुकूमत और अपनी ममलिकत के मालिक हो, लेकिन अगर तुम्हारी जान खतरे में हो तो बताओ अपनी जान को बचाने के लिए क्या दे सकते हो, क्या खर्च कर सकते हो? तो उसने कहा कि जितने हिस्से का मैं मालिक हूं, मैं अपने मुल्क की आधी मिल्कियत दे सकता हूं अपनी जान बचाने के लिए। उसने पूछा कि अगर आपकी जान के बदले में पूरा मुल्क मांगे तो बादशाह ने कहा कि अगर मेरी जान ज्यादा ही खतरे में है तो पूरा मुल्क दे दूंगा और अपनी जान बचा लूंगा। पूरे मुल्क, पूरे कंट्री की बादशाहत देने के लिए आदमी तैयार हो सकता है और अपनी जान बचाने के लिए। क्या जर्जीत साहब ने तैर कर आपके बेटे को बचाया और आपने 10 लाख 20 लाख का इनाम दे दिया तो क्या आपने पूरा बदला दे दिया? क्या जान बचाने की पूरी कीमत दे दी? नहीं। पूरा का पूरा इनाम सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन ही देगा। किसी की जान बचाने की नेकी कितनी बड़ी है, किसी को तुमने बचाया है, कितना बड़ा नेक काम किया है, इसकी कीमत और इसका सही बदला कयामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें देगा। दुनिया की कोई अदालत नहीं दे सकती है। चलिए इसके बरक्स देख लो। जर्जी साहब ने एक आदमी का कत्ल किया, पकड़े गए, कोर्ट में जुर्म साबित हो गया, अदालत क्या सजा सुनाएगी? इनको भी कत्ल करो, फांसी की दे दो। हमने एक आदमी मारा, बदले में हमें मार दिया गया, समझ में आ रहा है, ठीक है। लेकिन जर्जीत साहब ने 20 आदमियों को मारा, बताइए मुझे आप क्या सजा देंगे? मैं 20 लोगों का कातिल हूं, बताओ मुझे क्या सजा देगी? भारत की कोर्ट, आपके मालदा की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, आपके बंगाल की हाई कोर्ट और इस भारत की सुप्रीम कोर्ट, बताओ हमें क्या सजा देगी जुर्म साबित हो जाने के बाद? यही ना
کہ 20 آدمی کا قاتل ہے, اس کو پھانسی دے دو. صاحب آپ نے ایک بار ہم کو پھانسی دے دی, یہ تو ایک آدمی کے قتل کی سزا ہوئی, میں نے تو 20 مارے ہیں, ابھی 19 لوگوں کے قتل کی سزا باقی ہے, یہ کون دے گا؟ نہ ڈسٹرکٹ کورٹ دے سکتی ہے, نہ ہائی کورٹ, نہ سپریم کورٹ. اس لیے قیامت کا دن ماننا ہی پڑے گا کہ ایک دن ایسا آئے گا جہاں ہمارے بقیہ جرموں کی پوری سزا ہمیں دی جائے, ورنہ بے انصافی ہوگی. غور کیجئے, وہ ہٹلر جس نے لاکھوں یہودیوں کا قتل کیا اور بالآخر پکڑا گیا, لیکن اس نے اپنے ہی سر پر پسٹل رکھ کر اپنے آپ کو اڑا لیا اور مار ڈالا. اور اس وقت کی کورٹ نے کہا تھا اگرچہ ہٹلر کا جرم اتنا بڑا ہے کہ اس کو کئی لاکھ بار مارا جائے اور کئی لاکھ بار زندہ کیا جائے اور کئی لاکھ بار مارا جائے, اس کے باوجود ہٹلر کی سزا پوری نہیں ہو سکتی ہے. لیکن ہم بے بس ہیں, کسی کو ایک ہی موت دے سکتے ہیں, بار بار نہیں. یہ ہے دنیا کی کورٹ اور دنیا کی عدالت کی کمزوری, یہ ہے دنیا کی کورٹ اور دنیا کی عدالت کی بے بسی کہ ایک کورٹ اور عدالت جو انصاف کے لیے بنائی گئی ہے وہ صرف ایک ہی بار کسی کو پھانسی دے سکتی ہے. معاف کیجئے, یہاں تو ایک شخص وہ ہے جس نے کئی لڑکیوں کے ساتھ بلاತ್ಕಾರ کیا اور ان کو قتل کر کے مار ڈالا. ذرا بتائیے کہ کشمیری پنڈتوں کو مارنے والے اور ان کو قتل کرنے والے اور گھروں سے نکالنے والوں کی کیا سزا متعین کی جا سکتی ہے؟ زیادہ سے زیادہ یہ کہ ان کو پکڑا جائے اور ایک بار ان کو پھانسی دے دی جائے. بتاؤ گجرات کے قاتل کے لیے کون سی سزا متعین کی جائے جس نے ہزاروں لوگوں کا قتل عام کیا؟ زیادہ سے زیادہ اتنا کہ اس کو کورٹ سزائے موت سنا دے اور ایک بار اس کو قتل کر دیا جائے یا سزائے موت دے دی جائے. بتائیے آسام کے اندر 10,000 مسلمانوں کا قتل عام کرنے والے کو اگر کورٹ سزا سنائے گی تو زیادہ سے زیادہ اتنی کہ اس کو اٹھاؤ اور پھانسی کے پھندے پر لٹکا دو. لیکن یہاں تو 10,000 لوگوں کا قتل عام ہے, 10,000 لوگوں کا قتل عام. کیا آپ کسی کو پوری سزا دے سکتے ہیں؟ نہیں دے سکتے ہیں. اسی لیے قرآن کی یہ تیسری آیت میں نے آج پڑھی ہے, مالک یوم الدین, وہ مالک ہے بدلے کے دن کا پورا, یعنی وہ قیامت کے دن پورا کا پورا بدلہ دے گا. اگر آپ نے 100 آدمیوں کو مارا ہے, 100 آدمیوں کا قتل کیا ہے, تو آپ کو دنیا میں ایک بار قتل کر کے ایک آدمی کے قتل کی سزا دے دی گئی ہے. 99 آدمیوں کی قتل کی سزا بھی باقی ہے جو آپ کو قیامت کے دن اللہ رب العالمین کی عدالت سے ملے گی. دنیا میں کوئی انسان ایسا نہیں ہے, کوئی عدالت ایسی نہیں ہے جو ہمارے اچھے کاموں کا پورا بدلہ دے دے اور ہمارے گناہوں کی پوری سزا دے دے. دنیا میں ایسی عدالت ہے ہی نہیں. اس لیے ماننا پڑے گا کہ ایک دن آئے گا فیصلے کا. ذالک یوم الفصل, آج فیصلے کا دن ہے. آج پورا کا پورا بدلہ دیا جائے گا, پورا کا پورا انتقام آج انسان کو ملے گا. طاقتور جانور نے کمزور جانور کو مارا, اس کمزور جانور کو بھی آج انصاف ملے گا. وہ ایک چھوٹا سا بچہ جو ماں کے پیٹ میں پل رہا ہے, الٹرا ساؤنڈ پہ چیک کرانے کے بعد پتا چلا کہ یہ لڑکی ہے اور 2 مہینے کا 3 مہینے کا وہ حمل ایبورشن کر کے گرا دیا گیا, یا کالج میں پڑھنے والے لڑکے اور لڑکیوں سے کوئی غلطی ہو گئی اور حمل ٹھہر گیا, ماں باپ کو پتا نہ چلے, سماج کو پتا نہ چلے, کسی ہاسپٹل میں جا کر ایبورشن کرا دیا. حمل ٹھہر جانے کے بعد, چاہے وہ جائز ہو یا ناجائز, حمل ٹھہر جانے کے بعد اس کو گرانا بہت بڑا جرم ہے.
जुर्म अजीम है। याद रखिएगा, इस कमजोर मासूम सी जान को जो तुमने पेट के अंदर मार डाला, एबॉर्शन करा के खत्म कर दिया, आज इस बच्चे को भी इंसाफ मिलेगा। कयामत का दिन है, ये बच्चे को अल्लाह रब्बुल आलमीन जबान देगा, हाथ देगा, पैर देगा, नाक देगा, कान देगा, और कयामत के दिन ये छोटा सा बच्चा जिसको मां के पेट में मार दिया गया, चाहे वो 15 दिन का हो, 1 महीने का हो, 1 हफ्ते का हो, 10 दिन का हो, 5 दिन का हो, हमल ठहर जाने के बाद आपने उस बच्चे को एबॉर्शन करा दिया, गिरा दिया, इसकात कर दिया, कयामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन इस बच्चे को जिंदगी देगा और ये बच्चा अपने मां की पिस्तान से लटका हुआ आएगा। जा यौमल क़यामह व मुअल्लकुम बैन सदिया, ये बच्चा कयामत के दिन अपने मां की दोनों पिस्तानों से लटका हुआ आएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस बच्चे से कहेगा, क्या तुम भी कुछ चाहते हो? तुम्हारा भी कोई मसला है, तुम्हारा भी कोई क्वेश्चन है? वो बच्चा अपने मां की पिस्तान छोड़ेगा, यकूल, और अल्लाह से शिकायत करेगा, हाज़िही उम्मी क़तलतनी, अल्लाह ये मेरी मां है जिसने दुनिया में मुझे मार डाला था, अल्लाह ये मेरी मां है जिसने दुनिया में मुझे कत्ल कर दिया था, अल्लाह ये मेरी मां है जिसने दुनिया में मुझे मार डाला था, अय अल्लाह ये मुझे अपने पेट में जगह न दे सकी, अय अल्लाह दुनिया में ला वजूद में आने से पहले इसने मुझे खत्म कर दिया, अय अल्लाह आज तू मेरी मां का मत बन, अय अल्लाह जिस तरह इसने मेरे टुकड़े टुकड़े करके मुझे नेकी और नमाज और रोजे रखने का पढ़ने का मौका भी नहीं आने दिया और उससे पहले मार डाला, अय अल्लाह आज तू मेरी मां को भी जहन्नम के अंदर फेंक दे। वो छोटा सा मासूम बच्चा कयामत के दिन उसको भी अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसाफ देगा, उस बच्चे को भी कुव्वत गोयाई देगा और उसकी भी सुनेगा। मालिक यौमिद्दीन, वो कयामत के दिन का पूरा मालिक। जोड़ दिया कुरान की इस आयत ने, बहुत आसानी के साथ हम लोग जाते नमाज में, इमाम साहब ने कहा अल्लाहु अकबर, हमने कह दिया अल्लाहु अकबर, इमाम साहब पढ़ दिए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, और जैसे का गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, हमने कह दिया आमीन। एहसास नहीं हुआ कि क्या पढ़ दिया और क्या है। कल से पूरे 2 घंटे की तकरीर में अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन और अर्रहमानिर रहीम तक ही पहुंच पाया था और मालिक यौमिद्दीन तक नहीं चल पाया। आज मालिक यौमिद्दीन पर मैं आज बोल रहा हूं। तसव्वुर कीजिए कि कयामत के दिन का पूरा मालिक होगा वो अल्लाह, सबका अदल और इंसाफ वहां मिलेगा। दुनिया में आप अपने आप को बचा सकते हैं, छिपा सकते हैं। जर्जीस साहब जज हैं मालदा की कोर्ट के, और जर्जीस साहब का बेटा अगर कोई कसूर करके मुकदमा उस पर चला और वो केस जर्जीस साहब की अदालत में आया, तो जर्जीस साहब कानूनी किताबों से कोई ना कोई दांव पेच खेलकर पॉइंट निकाल कर अपने बेटे को किसी न किसी तरीके से जमानत दे देंगे, अपने बेटे के फेवर में कोई ना कोई कानून ढूंढ लेंगे। लेकिन याद कीजिए, उस दिन कोई कानून तुम्हारा नहीं चलेगा। उस दिन बाप और बेटा सब आमने और सामने होगा, लेकिन कोई किसी की सिफारिश करने वाला नहीं होगा। जरा तसव्वुर कीजिए उस दिन का मंजर क्या होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन भी उस दिन कहेगा, वम्ताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, आए मुजरिमों आज के दिन तुम अलग हो जाओ। वम्ताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, आए मुजरिमों आज के दिन तुम अलग हो जाओ, नेक लोगों से अलग हो जाओ। ये सुनकर मुजरिम नेक लोगों से अलग हो जाएंगे। मेरे प्यारे साथियों, उस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन सबको इंसाफ देगा। आज जर्जी साहब ने आपको डेट नहीं दी, आपने देखा कि जर्जी साहब फलां आदमी के घर में रुकते हैं, आप उनके पास गए कि भाई मुझे हमारे गांव के लिए डेट दिला दो। जर्जी साहब तो हमारा फोन भी नहीं उठा रहे हैं। उस आदमी ने सोचा कि जर्जी साहब तो हमारे घर पे रुकते हैं, चलिए उन्होंने सिफारिश की, जर्जी साहब ने भी उसका एहसान है उसके ऊपर, जर्जी साहब ने फौरन उसकी बात मानकर डेट दे दी। हाँ, ऐसा होता है। आज हम एक दूसरे की सिफारिशें करते हैं और एक दूसरे की सिफारिशें मानते हैं, लेकिन कयामत के दिन बाप जहन्नम में जा रहा होगा और बेटा जन्नत में जाने का फैसला, बेटा जहन्नम में जा रहा होगा और बाप के जन्नत में जाने का फैसला।
لیکن کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا, کوئی کسی کی سفارش نہیں کرے گا. آواز آئے گی, اے دنیا میں بیٹوں کو بچانے والوں, اے دنیا میں اپنے بیٹوں کے لیے سفارشیں کرنے والوں, اے دنیا میں اپنی اولاد کے لیے بڑی سے بڑی سفارشیں لے کر جانے والوں, ما لکم لا تناصرون. آج تمہیں کیا ہو گیا کہ آج تم ایک دوسرے کی مدد نہیں کر رہے ہو؟ آج تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ آج تم ایک دوسرے کے کام نہیں آ رہے ہو؟ آج تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ آج ایک باپ جنت میں جا رہا ہے اور اس کا بیٹا جہنم میں, لیکن آج باپ اللہ سے یہ نہیں کہہ رہا کہ میرے بیٹے کو جنت کے اندر داخل کر دو. آج تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ آج تم ایک دوسرے کے کام کیوں نہیں آ رہے ہو؟ آج ایک دوسرے کی سفارشیں اور شفاعت کیوں نہیں کر رہے ہو؟ یہ منظر ہوگا اس دن کا میرے بھائیوں. دنیا میں ہم ایک دوسرے کی سفارشیں کر دیتے ہیں, لیکن قیامت کے دن کوئی کسی کی سفارش کرنے والا نہیں ہوگا. انصاف ہوگا وہاں پر, سب کے ساتھ انصاف. دنیا میں اگر کسی نے کسی کی ایک بالشت زمین پر قبضہ کیا اور 1000 مقدمہ لڑنے کے باوجود بھی اس کو انصاف نہیں ملا, وہ 70 زمینوں کا توق اس کے گردن میں ڈالا جائے گا. اس کو دیکھ کر ہی لوگ یہ کہیں گے کہ یہ دنیا میں کسی کی زمین پر ناجائز قبضہ کرنے والا تھا. اللہ رب العالمین کہے گا ان نیک لوگوں کو اور ان کے اوپر ظلم و زیادتی کے کیس ہوں گے. اللہ رب العالمین کہے گا بدلہ دو, وہاں بدلہ نہیں دے پائیں گے. پھر اللہ کہے گا پھر تم اپنی نیکیاں دو. یہ نیکیاں دیں گے, لو 10 نیکی تم لے جاؤ. دوسرا آئے گا میرے ساتھ اس نے ایسا کیا, 5 نیکی تم لے جاؤ. دیتے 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 نیکیاں اس کے پاس ختم ہو جائیں گی, لیکن مقدمہ لے کر لوگ آ رہے ہوں گے, اللہ بھی میرا بھی حق ہے اس کے اوپر. اللہ کہے گا نیکیاں دو, وہ کہے گا نیکیاں تو میری ختم ہو گئی, اب کیا دوں؟ اب اللہ کہے گا اس آدمی سے جس کا حق مارا تھا, اس کے پاس تمہیں دینے کے لیے اب نیکیاں نہیں ہیں, ایسا کرو کہ تم اپنے گناہ اس کے اوپر لا دو. کتنا غریب انسان ہوگا وہ اس دن جو نمازیں لے کر گیا, روزے لے کر گیا, حج لے کر گیا, زکاتیں لے کر گیا, بہت بڑے بڑے نیک کام اس نے دنیا میں کیے, لیکن لوگوں پر ظلم کیا, لوگوں پر زیادتی کی, لوگوں کے اوپر پریشان کیا اس نے. اور قیامت کے دن یہ پریشان کرنے والوں کو جب اللہ انصاف, پریشان ہونے والوں کو جب انصاف دلائے گا تو نیک لوگوں کی نیکیاں ختم ہوں گی, اور پریشان جن کو کیا ان کے مقدمے ابھی باقی ہوں گے. پھر اللہ رب العالمین یہ کہے گا کہ تم اپنے گناہ اس کے اوپر ڈالو. غور کرو, مولانا جرجیز نے کسی کی زمین دابی, مولانا جرجیز نے کسی کو تھپڑ مارا, مولانا جرجیز صاحب نے کسی کے ساتھ کچھ کیا, کسی کے ساتھ کچھ کیا, لیکن نمازیں 5 وقت کی پڑھی, روزے پورے مہینے کے رکھے, حج بھی کیا, زکات بھی دیتے رہے, خوش تھے کہ قیامت کے دن ہم تو جنت میں جائیں گے. لیکن جن کو پریشان کیا وہ اپنا مقدمہ لے کر آئیں گے. جرجیز صاحب ایسا ہے, ہاں ہے, چلو نیک بدلہ دو. جرجیز صاحب کے پاس اب زمین نہیں ہے کہ وہ کسی کو دیں. اللہ کہے گا اپنی 10 نیکیاں دو. دوسرا آئے گا اس نے میرے ساتھ یہ کیا, جرجیز صاحب 10 نیکی اس کو دو, دے دی گئی. تیسرا آئے گا اس کو دو, چوتھا آئے گا اس کو دو. 10 15 20 آدمیوں نے پیش کیا مقدمہ, نیکی دیتے دیتے ختم. 21واں آدمی آیا, میرا بھی حق ہے آپ کے اوپر, نیکیاں دو. اللہ کہے گا جرجیز نیکی دو. جرجیز کہے گا اللہ نیکیاں ختم. اللہ اس آدمی سے کہے گا کہ اپنا گناہ جرجیز کے اوپر لا دو. جرجیز اس وقت کتنا بدقسمت ہوگا, نیکیاں تو بہت لے کر گیا لیکن سب لٹا دی, دوسروں کو دے دی. اب دوسروں کی گناہ اس کے اوپر لا دے جا رہے ہیں. پوچھا من المفلس, تم جانتے ہو غریب کون ہے؟ اللہ کے رسول سوال کر رہے ہیں, کیا تم جانتے ہو مفلس کون ہے, قلاش کون ہے, غریب کون ہے؟ صحابہ نے کہا جس کے پاس مال و دولت و درہم و دینار نہ ہو. من لا درہم ولا دینار لہ, جس کے پاس نہ درہم ہو نہ دینار ہو, جس کے پاس نہ سونا نہ چاندی ہو, وہ غریب ہے.
اللہ کے نبی فرماتے نہیں نہیں، میری امت کا غریب انسان یہ نہیں ہے، میری امت کا غریب انسان تو وہ ہے جو قیامت کے دن بہت سی نیکیاں لے کر جائے گا، نماز اور روزے کی نیکیاں لے کر جائے گا، لیکن حق مارا ہوگا اور ایک ایک کر کے ساری نیکیاں ان کو دے دے گا جن کا حق مارا ہے، پھر بھی حق والوں کا حق باقی رہے گا، پھر ان کے گناہ اس آدمی پر لادے جائیں گے۔ یہ میری امت کا سب سے غریب انسان ہے۔ تصور کیجیے آپ، ایک ای رکشہ چلانے والا آدمی، ای رکشہ جس کو آپ لوگ کیا بولتے ہیں، ٹوٹو، محنت کرتا ہے اور محنت کر کے اس نے دن بھر ٹوٹو چلایا اور اس نے 490 روپے کمائے۔ ایک مثال پر غور کیجیے گا، اس نے 490 روپے کمائے۔ اب مارکیٹ میں گیا، کل عید ہے، اب کپڑا خریدوں گا اور سلاؤں گا تو ٹائم لگے گا، آج چاند ہو گیا، کل عید ہے، چلو ریڈی میڈ پنجابی خرید لیتا ہوں۔ کلیا چکے مارکیٹ میں گیا اور ایک ریڈی میڈ پنجابی خریدتا ہے، اس پنجابی کی قیمت ہے 500 روپے، اس کے پاس پیسے ہیں 490 روپے، لیکن اس کو 10 روپے کہیں مل گئے، کسی آدمی کے گر گئے تھے، اس نے اٹھا لیا اور جانتا ہے فلاں آدمی کا روپیہ گرا ہے لیکن بتایا نہیں۔ زمین پر گری ہوئی چیز کے بھی آپ مالک نہیں ہیں، اتنا یاد رکھیے گا۔ اگر زمین پر گری ہوئی کوئی چیز آپ کو دکھ جائے تو شریعت کا مسئلہ یہ ہے کہ دیکھ لیا، گزر جاؤ، اٹھانا نہیں، اور اگر اٹھا لیا تو اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ 1 سال تک اس چیز کا آپ اعلان کریں گے، اناؤنسمنٹ کریں گے کہ اگر کسی کی کوئی چیز گر گئی ہے تو وہ ہم سے رابطہ قائم کرے۔ کتنے دنوں تک؟ 1 سال تک۔ 1 سال تک آپ اس کا اناؤنسمنٹ کریں گے، 1 سال تک، اور جب 1 سال کے بعد بھی کوئی نہیں آتا ہے، اس کا مالک نہیں ملتا ہے، تب آپ اس کا 5واں حصہ صدقہ اور خیرات کر کے بقیہ چیز آپ اپنے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ یعنی 100 روپے ملے ہیں آپ کو تو پہلے 1 سال تک اس کا اناؤنسمنٹ کرو، بچے گا کیا؟ اور 1 سال تک جب 100 روپے کا مالک آپ کو نہ ملے تو پھر اس میں 5واں حصہ یعنی 20 روپے صدقہ و خیرات غریب کو دو، اور اس کے بعد 80 روپے آپ استعمال کر سکتے ہو۔ وہ بھی کب؟ اور یہ استعمال کرنے کی اجازت آپ کو وہ بھی اس کنڈیشن میں مل رہی ہے کیونکہ آپ نے 1 سال محنت کی ہے، یعنی یہ 80 روپے بھی آپ کے لیے تب حلال ہو رہے ہیں جب آپ 1 سال محنت کرنے کے بعد اس کے مالک تک نہیں پہنچا پائے یا اس کا مالک نہیں ملا تب۔ 10 روپے آپ کو مل گئے لیکن آپ نے اس کو بتایا نہیں، جس کا گرا چپکے سے آپ نے اٹھایا، اور 490 روپے میں 10 روپے ملا کر 500 روپے کا پنجابی آپ نے خرید لیا۔ 490 روپے حلال کے ہیں جو آپ نے رکشہ چلا کر محنت کر کے کمایا، لیکن 10 روپے آپ نے اس میں حرام کے ملا دیے، پنجابی آپ نے خرید لیا۔ اب جب تک وہ پنجابی، جب تک وہ کرتا، جب تک وہ قمیض آپ کے جسم پر رہے گی، اللہ کی قسم نہ آپ کی کوئی فرض نماز قبول ہوگی، نہ فرض روزہ قبول ہوگا، نہ نفلی نماز قبول ہوگی، نہ نفلی روزہ قبول ہوگا۔ کب تک؟ جب تک وہ پنجابی آپ کے جسم پر رہے گی۔ اب سوچئے گا 490 حلال کے ہیں، 10 ہی اس میں ملائے تھے ہم نے، تو وہ قمیض ہمارے لیے حرام ہو گئی،
اور کلیا چک کے چوراہے پر چورنگی پر کھڑے ہو کر جو لاٹری کے ٹکٹ بکتے ہیں وہ ایک ٹکٹ خرید لیجیے اور اچانک دھول میں لاٹھی لگ جائے اور 1 لاکھ 2 لاکھ 5 لاکھ 10 لاکھ روپے آپ کو مل جائیں. جب 490 حلال کے روپے میں 10 روپے ملا رہے ہیں تو سب حرام, تو 1 لاکھ 2 لاکھ روپے پیور سود کے جو آپ کو مل رہے ہیں بغیر محنت کے, وہ آپ کے لیے حلال کہاں سے ہو گئے. اور ایک معاملے میں آپ کا سلطان گنج بھی بدنام ہے, کلیا چک بھی بدنام ہے, معظم پور بھی بدنام ہے, لکھی پور بھی بدنام ہے, اور اس علاقے کے اکثر گاؤں بدنام ہے, چاہے وہ بشٹم نگر ہو یا 16 مائل, سب بدنام ہے. کیا ہے؟ آئی پی ایل میں سٹا لگانا. اور ابھی شروع ہونے والے ہیں آئی پی ایل میچ, ایک بال پہ سٹا لگتا ہے, ایک بال پر. یہ اتنے وکٹ لے لے گا, نہیں لیا تو اتنا میرا, لے لیا تو اتنا تیرا, یہ ٹیم جیتے گی. ایک بال پر سٹا لگتا ہے کہ دوسرے نمبر پر بال جو جائے گی اس میں چھکا لگے گا, اس میں چوہ لگے گا. یہ ہمارے اندر یہ چیزیں آ کہاں سے گئیں؟ یہ تو پیور ہم نے لگایا 1000 روپیہ, یا تو ادھر گیا یا ادھر آیا. لیکن تصور کیجئے, اسلام یہ کہتا ہے کہ اگر آپ نے کسی کو 100 روپے دیے بطور قرض, بطور ادھار, یہ کہہ کر دیا کہ آپ 100 روپے لے لیجئے, آپ کو ضرورت ہے, لیکن 1 مہینے کے بعد جب آپ واپس کریں گے مجھے تو ہم آپ سے 110 روپے لیں گے. ہم آپ سے 110 روپے لیں گے, اور آپ نے 1 مہینے کے بعد 110 روپے اس سے لے لیے, تو جانتے ہو یہ 10 روپے آپ کے پاس جو آئے ہیں, اور آپ نے جو 10 روپے 1 مہینے کے بعد زیادہ لے لیا, آپ تو سٹے میں 1000 2000 5000 10000 لگاتے ہو آئی پی ایل کے. یہاں تو آپ نے کسی کی مدد کی ہے, اور اس مدد کے ذریعے اس نے 100 روپے میں کمایا اور 1 مہینے کے بعد 110 دے دیا. وہ 10 روپے جو آپ کے پاس زیادہ آ رہے ہیں, اس 10 روپے کے بارے میں اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں سنیے. اپنے ماجہ کی روایت ہے, درہم و ربا یاکلہ الرجل وہو یعلم. سود کا اور بیاج کا 1 درہم کھانا, ہم تو 10 روپے زیادہ بتا دیے, 1 روپیہ بھی سود اور بیاج کا کھانا. اب صحیح آیا ہوں میں. آئی پی ایل کا سٹا لگانے والوں غور سے سننا, کلیا چک کی چورنگی پر کھڑے ہو کر لاٹری کے ٹکٹ خریدنے والوں غور سے سننا. بینکوں میں لاکھوں روپے جمع کرنے کے بعد سیونگ اکاؤنٹ میں سود بڑھ جاتا ہے, اور سیونگ اکاؤنٹ سے سود لے کر کھانے والوں غور سے سننا. سودی کاروبار کرنا, سود پر روپیہ دینا, اور ہر مہینے 10% 5% اس سے سود وصول کرنا. اگر ہم لوگ ایسا کر رہے ہیں تو یہ لوگ بھی سنیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یاکلہ درہم و ربا یاکلہ الرجل وہو یعلم. سود کا بیاج کا حرام کا 1 لقمہ 1 درہم کھانا, 1 روپیہ کھانا, اس حال میں کہ تم جانتے ہو کہ یہ حرام ہے, یہ جانتے ہو کہ یہ میری محنت کی کمائی نہیں ہے. اشد من 36 زنیتن, 36 مرتبہ زنا کرنے سے بھی زیادہ سخت ہے. کیسا لگ رہا ہے؟ سود اور بیاج کا 1 روپیہ کھانا, جس کے بارے میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ 36 مرتبہ زنا کرنا. اوہ زنا, جس کام کو ہم سب سے زیادہ گندا سمجھتے ہیں, کسی کی ماں بہن بیٹی کے ساتھ ہم زنا کریں, اور 1 بار نہیں 36 بار زنا کرنا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں 36 بار 36 مرتبہ زنا کرنے سے بھی بڑا اور سخت ہے یہ کام, یعنی سود کا اور بیاج کا 1 روپیہ کھانا.
اور بلاؤ مولانا جرجیز کو. اس سے تو اچھے ہمارے یہاں کے مولوی ہے، کم سے کم یہ سب تو نہیں بولتے. سب بولتے ہیں، بولنے کا انداز الگ الگ ہوتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ آپ اپنے علاقے کے علماء کی بات ایک کان سے سنتے ہیں، دوسرے کان سے اڑا دیتے ہیں. کیوں؟ گھر کی مرغی دال برابر. ستی و سلاسین زنیتن، 36 بار روح کانپ جائے گی. روح کہاں ہیں ہم؟ ایک حدیث کے اندر تو یہاں تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الربا اسنان و سبعون بابن، ایسرها ان ينكح الرجل امه. سود کے، بیاج کے، حرام مال کھانے کے 72 دروازے ہیں. اسنان 2، 70، 70 اور 2 کتنے ہو گئے؟ 72. اللہ کے نبی کیا کہتے ہیں؟ اور ربا اسنان و 70 بابن، سود کے اور بیاج کھانے کے 72 گیٹ ہیں، 72 دروازے ہیں. 72 گیٹس. There are 72 gates. 72 دروازے ہیں سود اور بیاج کے. اس میں سب سے چھوٹا اور ہلکا دروازہ بتا رہے ہیں اللہ کے نبی 71، اور اس سے بڑے بڑے ہیں. لیکن سب سے ہلکا دروازہ کیا ہے؟ سب سے ہلکا گیٹ کیا ہے؟ سب سے قریب کا دروازہ کیا ہے؟ ایسروہا این کہ ہر رجل امہ، سب سے قریب دروازہ سود اور بیاج کا 72 دروازوں میں یہ ہے کہ ایک آدمی اپنی سگی ماں کے ساتھ نکاح کر لے. سگی ماں کے ساتھ نکاح ہو جائے گا. مولانا جرجیز صاحب ایک لڑکے کا نکاح پڑھا رہے ہیں، لڑکا اپنی ماں کے ساتھ نکاح کر رہا ہے. جرجیز صاحب 1,00,000 مرتبہ بھی پڑھیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء. 1,00,000 مرتبہ بھی قرآن کی آیتیں پڑھ جائیں لیکن اس کے باوجود وہ نکاح نہیں ہوگا، کیونکہ ماں لڑکے پر حلال نہیں ہو سکتی ہے. اب وہ سوچ رہا ہے کہ میرا نکاح ہو گیا، اور رات میں وہ اپنی ماں کے ساتھ ہم بستری کرتا ہے، ملتا ہے، یہ سوچ کر کہ میرا تو نکاح ہوا ماں کے ساتھ. تو کیا نکاح اور نکاح کے کلمات پڑھنے کے باوجود یہ قرآن کی آیتیں پڑھنے